أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خيرا أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضركم إلا وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا تنصرون. ضربت عليهم الذلة أينما تقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون باسم الله الرحمن الرحيم والعصر. إن الإنسان لفي خسر.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات، بڑی مسرت کی بات ہے کہ الحمدللہ توقع سے زیادہ احباب اس بات کا ثبوت ہے کہ شیخ محترم کے چاہنے والے ہوں بھی کیوں نہ، اس لیے کیونکہ یہ ایک ایسی ہردل عزیز شخصیت ہے جو اصلاحی موضوع پر بہت ہی اچھی گرفت رکھتے ہیں اور بہت ہی سہل انداز میں آپ خطابت کا انداز آپ رکھتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. إن الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، وقال الله تعالى في موضع آخر إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم زينا بزينة الايمان واجعلنا هداة مهتدين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. هر قسم کی تعریف، بڑائی، بزرگی، عز و شرف، جاہ و جلال اللہ رب العزت کے لیے لائق و زیبا ہے جو ہم سب کا خالق دو جہاں، مالک ارض و سما ہے، مالک یوم الدین ہے. وہو علی کل شیء قدیر ہے، ہو علیم بذات الصدور ہے، ہو الاول والآخر والظاہر والباطن لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر ہے. وہ اللہ جو اللہ احد الصمد ہے، لم یلد ولم یولد ہے، ولم یکن لہ کفوا احد ہے، اسی کے لیے ہمارا جینا، ہمارا مرنا، ہمارا سونا، ہمارا جاگنا، ہماری زندگی، ہماری موت، ہماری تمام عبادتیں، تمام تسبیحات و تحلیلات و تکبیرات اسی اللہ رب العالمین کے لیے. فللہ الحمد، فللہ الحمد وللہ الشکر، فلک الحمد ولک الشکر یا ربی ازل جلال والاکرام، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ. اللہ رب العزت کے بے پناہ شکر و احسان کے بعد میں بہت ہی زیادہ خوشی محسوس کر رہا ہوں مشیر آباد کے چوراہے کی اس اہل حدیث مسجد میں آ کر. آج جو مرتبہ، جو مقام جماعت والوں کے ذریعے، جمعیت والوں کے ذریعے جو مل رہا ہے، یہ سب میرے اللہ کا کرم ہے، یہ سب میرے اللہ کا فضل اور اس کا احسان، ورنہ میں اپنے آپ میں کوئی معنی نہیں رکھتا، میں کوئی حیثیت نہیں رکھتا اپنے اندر. مجھے اتنی عزت، اتنی محبت جو اللہ دلا رہا ہے، میں اس قابل بھی نہیں ہوں کہ لوگ مجھے اتنا زیادہ پسند کرتے ہیں. میں اس بات پر اللہ کا بے انتہا شکریہ ادا کرتا ہوں.
فلک الحمد ولک شکر یا ربی ازل جلال والاکرام۔ اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے ریاکاری سے محفوظ فرمائے، اللہ میرے اندر اخلاص و للہیت نصیب فرمائے۔ محترم میرے دینی اور اسلامی معاشرے میں پھیلتی ہوئی بیماریاں، برائیاں اور اس کا حل، اس عنوان پر لبکشائی کرنے کے لیے آج آپ کے سامنے مجھے لا کر کھڑا کیا گیا۔ وقت کی قید نہیں ہے، ذمہ داروں نے، رضاکاروں نے بتا دیا، میدان آپ کا، گھوڑا آپ کا، جب تک آپ دوڑانا چاہیں دوڑاؤ۔ یہ بات غلط ہے، کم سننا اچھا سننا، زیادہ سن کو بد ہضم نہیں کر لینا، کم سننا اچھا سننا۔ اب آپ سننے کے شوق میں ہیں، آلریڈی جمعہ کا خطبہ میرا ہو گیا، آدھی انرجی ڈاؤن ہو گئی، اب پھر یہ سیکنڈ بیان میرا، تو میں کوشش کروں گا آپ کے سامنے قرآن اور حدیث کی اچھی باتیں جو معاشرے کی اصلاح کے لیے، معاشرے کی برائیوں کو مٹانے کے لیے کوشاں کروں گا میں قرآن اور حدیث کے روشنی میں آپ کے سامنے رکھنے کی۔ اللہ تعالیٰ مجھے حق بولنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ قرآن مجید کی دو آیتیں نماز کے تعلق سے میں بیان کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ نساء کی 103 نمبر آیت میں کہتا ہے کہ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز مومنوں پر وقت وقت پر فرض کی گئی۔ دوسری آیت سورہ عنکبوت کی 45 آیت، اس آیت میں اللہ کہتا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز انسان کی زندگی کی برائیاں اور اس کی بے حیائیاں اور اس کی بدکاریوں سے اسے بچاتی ہے۔ یہ ہمارے اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کا فرمان ہے۔ انسان کی بات غلط ہو سکتی ہے، اللہ کی بات کبھی غلط نہیں ہو سکتی۔ یہ منزل من اللہ کتاب کی آیتیں ہیں، قرآن مجید کی آیتیں ہیں، اللہ کی بات ہے یہ، اللہ کی بات سب سے زیادہ صحیح اور سب سے زیادہ سچا اللہ کا وعدہ ہوتا ہے۔ معاشرے میں پھیلتی برائیاں اور بیماریوں کا سدے باب، اس کا حل سب سے پہلے ہماری نماز کی کوتاہی ہے۔ اگر ہم مسلمان نمازی بن جائیں، اپنی نماز کے اندر خشوع خضوع اختیار کریں، اللہ سے ڈرتے ہوئے تقوی اختیار کرتے ہوئے نماز پڑھیں، تو انشاءاللہ یہ جو دن ہم کو دیکھنے کی نوبت آ رہی ہے، یہ دن دیکھنا نہیں پڑے گا۔ مسلمان پیچھے ہو گئے نماز سے اور آگے ہو گئے مارکیٹوں میں، بازاروں میں، بزنس کمانے میں، پیسہ لوٹنے میں بہت آگے ہو گئے، عبادت کرنے میں، اللہ کو راضی کرنے میں بہت پیچھے ہو گئے۔ پھر ہمارا دعویٰ کیا؟ ہم وہ جماعت ہیں جو نبی کے ساتھ اٹھتی بیٹھتی تھی، ہم صحابہ کی جماعت ہیں، ہم صحابہ کے نقش قدم پر چلنے والے ہیں، ہم سلفی ہیں، سلف صالحین کے طریقے پر چلنے والے ہیں۔ ہمارے سلف کیا ایسے تھے، ہمارے اسلاف کیا ایسے تھے، پیسوں میں آگے، عبادت میں پیچھے، دنیا کمانے میں آگے، دینداری میں پیچھے، کیا ایسے تھے؟ ارے بالکل ہم ان کے اپوزٹ ہو گئے جی، ان کے بالکل اپوزٹ ہو گئے۔ وہ دینداری میں آگے تھے، دنیا داری میں پیچھے تھے، دنیا کمانے میں پیچھے تھے، دینداری میں بہت آگے تھے۔ ہم لوگ دینداری میں پیچھے ہو گئے، دنیا داری میں آگے ہو گئے۔ شادی میں دعوت ہے، آپ کو آنا ہے، کارڈ پہنچا دیا ہوں، دوپہر کا کھانا نہیں کھاتا حضرت، کیونکہ دباؤ کو مارنے کے واسطے، شام میں بیٹنگ کرنے کے واسطے دوپہر کا کھانا نہیں کھاتا، اچھے اچھے آئٹم ملتے نہیں شادی میں۔ وہاں جانے کے بعد رات کے 10 بج گئے، دولہا آیا نہیں، 11 بج گئے، ابھی آیا نہیں، 12 بج گئے، کہاں مریا؟ وہاں دلہن کے گھر میں مریا، آ رہا نہیں، آیا، انہیں آیا تو انتظار کر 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 پیٹ میں چوہے بھاگتے رہتے ہیں، بعد میں گھوڑے بھاگتے ہیں، صبر کر لے بڑھتا ہوں کیوں؟ ڈلیاں کھانے کے واسطے۔ یہاں خطیب کا خطبہ آدھا گھنٹہ گٹ لیٹ ہوا، کیا بولا نا، منٹ زیادہ بول رہی نا، آدھا گھنٹہ دفر کو کھانے کھائی چی جا جمعہ کے بعد ہم نا، کیوں؟ خطیب کا خطبہ یہاں 15 منٹ مہنگا پڑتا کیا؟ وہاں شادی خانے میں گئے، دو گھنٹے چپلے بڑھتے نا جی، دو گھنٹے چپلے بڑھتی، لڑ بھر کو ٹیبل کر لیتی، اللہ اکبر۔
ہمیں مسلمانہ، ہمیں اہل حدیثاں، ہمیں سلفیاں، اصلی سلفیاں نہیں نقلی سلفیاں، اصلی اہل حدیثاں نہیں نقلی اہل حدیثاں، میں کہنا چاہتا ہوں اصلی اہل حدیث بنو، اصلی سلفی بنو. اصلی سلفی پکا نمازی رہتا، بے نمازی نہیں رہتا. اصلی اہل حدیث دیندار رہتا، دنیا دار نہیں رہتا. میرے بھائیو، ہمارے اندر دینداری بڑھانے کے لیے کیا کرنا؟ ہم مومن بننا. مومن بننے کے لیے شرط کیا؟ نماز کی پابندی کرنا. اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں، المؤمن والکافر بین ترک الصلاۃ، مومن اور کافر کے بیچ میں فرق کرنے والی چیز نماز ہے. نماز پڑھیں گا مومن بنا رہیں گا، نماز چھوڑیں گا منافق بن جائیں گا. نماز چھوڑ کے دینداری، نماز چھوڑ کے اپنے اندر اخلاق، نماز چھوڑ کے اللہ کی جنت کی امید. ارے کون سی جنت جی وہ، کیسی جنت جی وہ؟ اللہ تبارک و تعالی نمازیوں کو نبیوں کے ساتھ اٹھائے گا، بے نمازیوں کو فرعون اور حامان اور قارون کے ساتھ اٹھائے گا. پہلا حساب قیامت کے دن نماز سے اللہ لے گا. نماز کا حساب برابر تو سارا نام اعمال برابر، نماز کا حساب ادھورا تو سارا نام اعمال ادھورا. نماز اچ نہیں ہماری زندگی میں، جمعہ کو آتی ہے ہمیں ماشاء اللہ حصہ آتی، گویا ہفتے میں 21 نماز فرض کریا کرنا ہمارے اوپر جمعہ کی نماز. سال میں ایک مہینہ عبادت فرض کریا، کون سا مہینہ؟ رمضان کا مہینہ. سال میں 2 سنت موقعہ نمازاں فرض کریا، کون سی؟ رمضان کی عید، بقرعید کی عید. وہ چکاتے نہیں ہمیں، برابر پڑھ دیں. رمضان کے جیسے مقدس مہینے میں تراوی جیسی نفل عبادتوں میں نظر آنے والے احباب سال کے 11 مہینے کے فرض نمازوں میں بھی نظر نہیں آتے. کیسی دینداری جی ہماری، کیسی دینداری جی. نماز پڑھو، نماز پڑھو. اللہ کے نبی اپنی زندگی کے آخری ایام میں کہتے ہیں، الصلاۃ الصلاۃ الصلاۃ، نماز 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 میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. اے میری امتیوں، نماز کو ضائع نہ کرو، اپنے ماتحت میں رہنے والوں کے ساتھ ظلم و زیادتی نہ کرو، عورتوں کے حقوق ادا کیا کرو، عورتوں پہ ظلم و زیادتی نہ کرو. نماز کے بارے میں زندگی کے آخری ایام میں بھی کھڑنے دم نہیں نبی کو، نبی کو کھڑنے کے جسم میں طاقت نہیں، بیٹھ کر نماز پڑھ رہے ہیں. نبی کی اقتداء ابو بکر کر رہے ہیں، ابو بکر کی اقتداء صحابہ کر رہے ہیں. تو بھی نماز نماز نماز، نبی علیہ السلام کی محبت نماز. نبی علیہ السلام اتنی زیادہ نمازیں پڑھنے والے، اتنی زیادہ نمازیں، نماز پڑھیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے گھروں میں رحمتیں بھی دے گا، برکتیں بھی دے گا، ہر مصیبتوں سے اللہ بچائے گا، ہر بیماریوں سے اللہ بچائے گا. نماز نہیں پڑھو گے اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے فتنوں کا شکار بنا کے چھوڑ دے گا، ٹینشن کا اڈا بن جائے گا زندگی ہماری، ہمارا دماغ، ہمارا بھیجا دنیا کے ٹینشنوں کا اڈا بن جائے گا. سورہ زخرف 36 آیت، اللہ کہتا ہے، وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَن، جو رحمان کے ذکر سے دور جائے گا، جو اللہ کی عبادت سے دور جائے گا، جو قرآن کی تلاوت سے دور جائے گا، جو اسلام کو چھوڑ کر دنیا داری میں گھسے گا، نقیز له الشیطان فہو قرین، ہم شیطان کو اس کا پارٹنر بنا دیں گے جو ہمیشہ اس کے قریب رہے گا. دوسری جگہ اللہ بول، ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، جو ہماری عبادت سے دور جائے گا، جو ہماری نماز سے دور بھاگے گا، جو ہمارے اسلام کے احکام سے عمل کرنے سے دور جائے گا، ہم اس کی زندگی تنگ دامن بنا کے چھوڑیں گے، زندگی کو تنگ دامن بنا کے چھوڑیں گے، بول رہا اللہ تعالیٰ. ارے جو رحمان یہ کہتا ہو، اگر تو میرا بن جا میں تیرا بن جاؤں گا، اگر تو مجھ سے دور جائے گا میں تیری زندگی ٹینشن کا اڈا بنا دوں گا. نماز چھوڑ کے سکون پائیں گے ہم لوگ؟ نماز چھوڑ کے اللہ کی عبادت، دین اسلام، اللہ کے ذکر، قرآن کی تلاوت میں ہے جس سکون. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اے میرے بندو یہ جان لو تمہارے دلوں کا اطمینان میرے ذکر میں چھپا ہے، میرے اسلام میں چھپا ہے، میری عبادت میں چھپا ہے، قرآن میں چھپا ہے، اللہ کی عبادت، اللہ کے ذکر و اذکار میں چھپا ہے. اسلام کو چھوڑ کے، دین کو چھوڑ کے، قرآن کو چھوڑ کے، نمازوں کو چھوڑ کے سکون آ پاتی ہیں آپ لوگ؟ ہرگز نہیں، ناممکن. کون سا سکون پاتے ہیں آپ لوگ؟
جتنا انسان کروڑ پتی بننے کی آس رکھتا ہے نا، جتنا مجھے دولت چاہیے، پیسہ چاہیے، میں آرام کروں گا، عیش کروں گا، اتنے اللہ تبارک و تعالیٰ پریشانیوں سے دو چار کر ڈالتا ہے. یاد رکھو، یہ دولت سکون کا سبب نہیں ہے، ٹینشنوں کا اڈا ہے. دولت ہر کسی کے لیے سکون کا سبب نہیں ہے، ہر کسی کے لیے یہ دولت اللہ کی نعمت نہیں ہے. یہی دولت تمہارے لیے زحمت بن سکتی ہے اگر تم اس دولت کا حق ادا کرو گے، غریبوں میں خیر خیرات دو گے، غریبوں کی دعائیں لو گے، اپنی زکات و صدقات کا حق ادا کرو گے، اللہ کے راستے میں زیادہ خرچ کرو گے، تو یہ دولت تمہارے لیے نعمت بنے گی. اگر اس دولت کو تم نے اللہ کے راستے میں ڈھنگ سے خرچ نہیں کیا، زکات نہیں نکالا، صدقہ خیرات نہیں کیا، اپنے رشتہ داروں کا خیال نہیں کیا، یہی دولت تمہارے لیے زحمت بن جائے گی. ہم لوگ دولت میں سکون چاہتے ہیں، کیا دولت سکون کا سبب ہے؟ کیا اللہ کی عبادت ہے جی سکون؟ اگر دولت سکون کا سبب ہوتی تو دنیا میں سب سے سکون خارون رہتا تھا. سب سے بڑی دولت اللہ اسے دیا، بڑے خزانے اللہ اسے عطا کیا. سورہ قصص میں اللہ بولتا، ہم نے خارون کو بہت بڑا خزانہ دیا. جب اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اس دولت میں غریبوں کا حق ہے، مسکینوں کا، محتاجوں کا حق ہے، تو دے، اس نے انکار کیا. اللہ کیا کہا؟ فخسفنا بہ وبداره الارض، ہم نے خارون کو اس کے خزانے سمیت زمین کے پرتوں پرتوں کو چیر کر اندر اسے دھسا دیا. زمین کے پردوں کے اندر خارون کو اس کے خزانے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کہتا ہے ہم نے اسے گاڑ دیا اندر. بخاری کی ایک حدیث ہے، کتاب الدیات، نبی علیہ السلام کہتے ہیں پہلے کے زمانے میں ایک آدمی چادر زمین پر لٹا کر تکبری سے اکڑے ہوئے جا رہا تھا. اللہ کے نبی نے اسے اس تکبر سے، اس کبر سے بچنے کی تلقین کی، اس نے انکار کیا، وہ ایسے ہی چلا گیا. اللہ زمین پھاڑ کے اندر گاڑ دیا. اس زمانے میں جو دھسا تھا زمین میں، آج تک نبی 1450 سال پہلے صحابہ کے سامنے یہ حدیث بیان کر رہی بخاری کی، اس زمانے میں، موسیٰ کے زمانے میں جو انسان کو اللہ نے زمین میں دھسایا تھا، آج تک وہ دھستے